रात के 11 बज रहे थे। अरबाज खान डेरे से फारग होकर अभी अभी हवेली में दाखिल हुआ था। हवेली में चारों तरफ गहरी खामोशी फैली हुई थी। ये खामोशी देखकर इसे हैरत हो रही थी, क्योंकि पहले जब भी वो घर में आता था, इसे हमेशा ही मारिया के हंसने खेलने की आवाज़ सुनाई देती थी। अरबाज जब किचन में गया तो सामने ही नौकरानी खड़ी थी। अरबाज को देखकर वो तेज़ी से सीधी हो गई और इंतहाई शाइस्तगी से अरबाज खान से पूछने लगी कि आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है। अरबाज खान ने इसकी बात सुनकर तेज़ी से नफ़ी में सर हिलाया और इससे पूछा कि मारिया इस वक्त कहाँ पर है। जी, आज छोटी बीबी जल्दी ही सो गई थी। अच्छा, ऐसी बात है। ये सुनकर अरबाज के माथे पर बल पड़ गए। अरबाज ने मारिया को पहले दिन ही समझाया था कि जब तक वो हवेली नहीं लौटा करेगा तब तक वो सोया नहीं करेगी, लेकिन मारिया ने इसके हुक्म की दोबारा से खिलाफ वर्जी की थी। अरबाज खान का बस नहीं चल रहा था कि इस छोटी सी लड़की को इसकी गलती की ऐसी सज़ा दे कि वो दोबारा ये काम करने के बारे में सोचे ही नहीं। लेकिन जब भी वो इसे डांटता था या इसे कुछ कहने की कोशिश करता था तो वह मासूम सा चेहरा बना लेती थी और आंखों में आंसू भर लेती थी। अरबाज ना चाहते हुए भी खुद पर कंट्रोल कर लेता था। अरबाज ने अपने अंदर एक बहुत बड़ी तब्दीली महसूस की थी। वो ये थी कि अब वो अपने गुस्से को कंट्रोल करने लगा था। ये करम नवाजी भी सिर्फ़ और सिर्फ मारिया के लिए ही थी, वरना आज भी इसके दुश्मन इसके गुस्से से पहले की तरह ही घबराते थे। नौकरानी ने जब अरबाज के माथे पर बाल पड़े देखे तो वह घबरा गई। इसकी नज़रों के सामने मारिया का बीमार चेहरा घूमने लगा। आज मारिया की तबीयत दिन के वक्त बहुत ज़्यादा ख़राब थी। इसने अरबाज को कॉल मिलाई थी, लेकिन अरबाज का नंबर बंद जा रहा था। नौकरानी ने इस खौफ से अरबाज को कॉल नहीं मिलाई, क्योंकि इसे इजाज़त नहीं थी, और अगर वो इसके हुक्म की खिलाफ वर्जी कर देती तो शायद अरबाज इसे अभी भी हवेली से बाहर निकाल फेंकता। किसी को भी अरबाज खान के मूड का पता नहीं चलता था। एक लम्हे वो बहुत खुश होता और दूसरे ही लम्हे वो इस कदर गुस्से में होता कि इससे बात करने से पहले भी इंसान 100 बार सोचता था। साहब, मैं आपके लिए खाना लगा दूँ? आपको भूख लगी होगी। क्या मारिया ने खाना खाया? नौकरानी ने तेज़ी से तंफी में सर हिलाया और अरबाज को कहा, दरअसल इनकी तबीयत सुबह से ही बहुत ख़राब है। सुबह से वो अपने कमरे से बाहर नहीं निकली और ना ही कुछ खा रही हैं। उन्होंने आपको कॉल मिलाई थी, लेकिन आपका नंबर बंद जा रहा था। ये कहकर नौकरानी खामोश हो गई। अरबाज खान का बस नहीं चल रहा था कि वह नौकरानी को हवेली से उठाकर बाहर फेंक दे। तो घर में क्या नौकर मर गए थे? नौकर के ज़रिए तुम मुझे पैगाम नहीं भिजवा सकती थी कि तुम्हारी छोटी बीवी की तबीयत बहुत ख़राब है? मैं तुम्हें बता रहा हूँ, अगर इसे कुछ भी हुआ तो मैं तुम सब लोगों से हिसाब लूँगा। ये कहकर तेज़ी से मारिया के कमरे की तरफ भागा, लेकिन ये देखकर इसकी परेशानी मज़ीद इजाफ़ा हो गया कि मारिया अपने कमरे में मौजूद नहीं थी और वो ऊँची ऊँची आवाज़ में मारिया को पुकारने लगा। वो दोबारा से नौकरानी के पास गया और इससे पूछा कि तुम्हारी बीबी कहाँ पर हैं? इसके लहजे से शोले लपक रहे थे। यूँ लग रहा था जैसे वो अपने इस लहजे की तपश से सब कुछ राख कर देगा। बीबी जी तो थोड़ी देर पहले तक अपने कमरे में ही मौजूद थी। मैंने इन्हें कमरे में जाकर चेक किया था, अभी पता नहीं वो कहाँ पर चली गई हैं। साहब, आप फ़िक्र मत करें, मैं अभी जाकर चौकीदार से पूछती हूँ। मुझे यकीन है कि वो हवेली से बाहर नहीं गई होंगी। ये कहकर नौकरानी तेज़ी से बाहर की तरफ भागी, जबकि अरबाज भी इसे पागलों की तरह सारी हवेली में ढूंढने लगा। अपने कमरे को छोड़कर इसे सब कमरों में तलाश कर लिया था, मगर वो इसे कहीं भी दिखाई नहीं दी थी। फिर वो खुद ही गाड़ी लेकर बाहर निकल गया और गाँव में इसे तलाश करने लगा। तकरीबन 2 घंटे गुजरे थे कि इसके मोबाइल पर चौकीदार की कॉल आई। इसने जल्दी से कॉल उठाई और बेसब्री से पूछने लगा, क्या मारिया के बारे में कुछ पता लगा है? जी साहब, बीबी घर पर ही मौजूद हैं। अरबाज ने एक गहरी सांस ली और तेज़ी से घर वापस चला गया। नौकरानी इसके पास आई और इसे कहने लगी, दरअसल बीबी आपके कमरे में सो रही थी और मुझे इस बारे में बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था। अरबाज ने हाथ उठाकर इसे खामोश रहने का इशारा किया और फिर चलता हुआ अपने कमरे में चला गया। थोड़ी देर पहले इसके दिल की हालत बहुत ही ख़राब हो गई थी। इसे लग रहा था कि इसने अपनी कोई बहुत ही कीमती चीज़ खो दी है। इसकी आंखों में आंसू आ गए। वो बहुत जल्द ही रो पड़ता अगर इसे मारिया का पता ना चलता। इसने अपने कमरे का दरवाज़ा खोला तो अंधेरे ने इसका इस्तकबाल किया। हाथ बढ़ाकर इसने लाइट ऑन कर दी। लम्हे भर में ही पूरे कमरे में रोशनी फैल गई। मारिया ने जल्दी से अपनी आंखों पर हाथ, दरअसल इसे ये रोशनी अच्छी नहीं लग रही थी। इसका जिस्म बहुत बुरी तरह से टूट रहा था। अरबाज ने जब इसे इस्तेहाक के साथ बिस्तर पर लेटे देखा तो इसके लबों पर मुस्कुराहट फैल गई। वो चाह रहा था कि अभी इस लड़की को किसी भी किस्म की परेशानी में या किसी भी किस्म की जिम्मेदारी में न डाले, लेकिन लगता था कि ये लड़की खुद ही ये सब कुछ करना चाहती है। ये लाइट बंद करें, मेरे सर में दर्द हो रहा है। मारिया ने मुंह बनाते हुए कहा, फिक्र मत करो, थोड़ी ही देर बाद बंद कर दूंगा। वो इसके पास जाकर बैठ गया। इसने मारिया के सर पर हाथ रखा तो इसका दिल घबरा गया। मारिया का सर इस वक्त बहुत बुरी तरह से
تپ رہا تھا، وہ شدید بخار میں مبتلا تھی۔ اس نے جلدی سے موبائل اٹھایا اور اپنے خاندانی ڈاکٹر کو کال ملا دی۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نے ڈاکٹر کو ہدایت کی کہ وہ 15 منٹ کے اندر اندر یہاں پر پہنچے، ورنہ اس کے ساتھ بہت برے طریقے سے پیش آئے گا۔ دوسری طرف ڈاکٹر سلیمان نے جب ارباز خان کا پیغام سنا تو سارے کام کاج چھوڑ کر اس کی طرف دوڑا چلا آیا۔ ماریا کا چیک اپ کرنے کے لیے اس نے اپنے ساتھ ایک نرس لائی تھی، وہ خود قریب ہی بیٹھا اسے ہدایت دے رہا تھا۔ اس سب کے لیے بھی ارباز خان نے ہی اس کو کہا تھا، کیونکہ ارباز خان یہ نہیں چاہتا تھا کہ کوئی غیر مرد اس کی بیوی کو ہاتھ لگائے، چاہے وہ ڈاکٹر ہی کیوں نہ ہو۔ ارباز بہت غور سے اس نرس کو علاج کرتے ہوئے دیکھ رہا تھا، یوں جیسے اسے شک ہو کہ اگر اس نے ایک لمحے کے لیے بھی نگاہ ہٹائی تو یہ نرس کچھ غلط کر دے گی۔ سلیمان مسکراتے ہوئے ارباز کی یہ حالت دیکھ رہا تھا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ کبھی اس کا دوست اس مقام پر بھی آ کر کھڑا ہو جائے گا۔ نرس نے اسے ڈرپ لگائی اور کچھ دوائیاں لکھ کر دیں۔ ماریا دوبارہ سے بے ہوش ہو گئی تھی۔ اسے بے ہوش ہوتا دیکھ کر ارباز نے بے چینی سے نرس سے پوچھنے لگا، یہ ہوش میں کیوں نہیں آ رہی؟ نرس نے کہا، فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے، یہ انجیکشن کے زیر اثر ہے، تھوڑی ہی دیر کے بعد انہیں ہوش آ جائے گا۔ تب تک آپ ان کے پاس ہی موجود رہیں اور یہ دھیان رکھیں کہ یہ اپنے کمرے سے باہر نہ نکلیں اور نہ ہی کوئی کام کریں۔ انہیں اچھی خوراک دیں تاکہ ان کے اندر جتنی بھی کمزوری ہے وہ ختم ہو جائے۔ نرس نے سلیمان کی طرف دیکھا تو سلیمان نے اسے آنکھ کے اشارے سے باہر نکلنے کا کہا۔ وہ خاموشی سے کمرے سے باہر نکل گئی۔ سلیمان ارباز کی طرف متوجہ ہو گیا اور اسے کہنے لگا، ہاں تو ارباز یار کیسا لگ رہا ہے محبت میں گرفتار ہو کر؟ ارباز نے پہلے تو حیرت سے اس کے چہرے کی طرف دیکھا اور پھر تیزی سے نفی میں سر ہلاتے ہوئے کہا، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، مجھے کسی سے بھی محبت نہیں ہوئی، میں تو بس اس معصوم لڑکی کا خیال رکھ رہا ہوں۔ یہ کہتے ہوئے بہت ہی پیار سے ماریا کے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ سلیمان کوئی بچہ نہیں تھا اور نہ ہی وہ بے وقوف انسان تھا جو اس کی محبت کو نہ سمجھ سکتا۔ سلیمان نے خود بھی ایک لڑکی سے محبت کی تھی اور پھر اسی سے ہی اس نے پسند کی شادی کی تھی۔ وہ محبت کے بارے میں بہت ہی اچھے طریقے سے جانتا تھا اور وہ یہ بات بھی جانتا تھا کہ ارباز خان کے دل میں ابھی ابھی محبت نے دستک دی ہے۔ دیکھو ارباز خان، میں ایک ڈاکٹر ہونے کے ناطے تم سے بات نہیں کر رہا، بلکہ میں اب ایک دوست ہونے کے ناطے تم سے بات کر رہا ہوں۔ میری کس بات سے تمہیں لگا ہے کہ مجھے اس سے محبت ہو گئی ہے؟ اب یہ سلیمان مسکرانے لگا اور اسے کہنے لگا کہ تمہارے ہر انداز سے صاف نظر آ رہا ہے کہ تم اس لڑکی سے محبت میں گرفتار ہو چکے ہو۔ جب یہ لڑکی بے ہوش ہوئی تھی اور جب وہ نرس اس کا انتظار کر رہی تھی تو تم اس نرس پر یوں نظر رکھ رہے تھے جیسے اس نرس سے تمہیں کسی قسم کا خطرہ ہو، کہ تم یہ بات بہت اچھے طریقے سے جانتے ہو کہ وہ ایک قابل اعتماد لڑکی ہے، اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ میں اسے اپنے بھروسے پر یہاں پر لایا تھا، مگر اس کے باوجود بھی تم اپنی بیوی کی بہت زیادہ فکر کر رہے تھے۔ اس طرح کی فکر انسان ان لوگوں کے لیے ہی کرتا ہے جن سے انسان کو بہت محبت ہوتی ہے۔ ابھی جب بھی تم اپنی بیوی کو دیکھتے ہو تمہاری آنکھوں میں چمک آ جاتی ہے۔ تم اپنے آپ سے جھوٹ بول سکتے ہو لیکن مجھ سے نہیں، مجھ سے جھوٹ بول نہیں سکتے۔ میں تمہیں بچپن سے جانتا ہوں، تمہارے چہرے کے تاثرات دیکھ کر ہی مجھے اندازہ ہو جاتا ہے کہ اس وقت تمہارے دل میں کیا چل رہا ہے۔ ابھی بھی تمہاری دھڑکنیں منتشر ہیں۔ چلو میں تمہارے اور تمہاری بیوی کے درمیان زیادہ رکاوٹ نہیں بنتا، میں یہاں سے جا رہا ہوں، تم اپنی بیوی کو سنبھال لو۔ یہ کہہ کر سلیمان نے ارباز خان کو آنکھ ماری اور خاموشی سے وہاں سے نکل گیا۔ اس کے جانے کے بعد ارباز خان نے ایک گہری سانس لی اور ایک نظر ماریا کے چہرے کی طرف دیکھا جہاں پر صرف اور صرف معصومیت تھی۔ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے اور اس کی دودیا رنگت اس وقت چمک رہی تھی۔ وہ آسمان سے اتری ہوئی کوئی پری لگ رہی تھی۔ وہ پہلی بار ماریا کو بہت ہی غور سے اور اتنا قریب سے دیکھ رہا تھا۔ اسے محبت تو ماریا سے اسی دن ہی ہو گئی تھی وہ اسے اس حویلی میں لایا تھا، لیکن وہ خود سے مسلسل نظریں چرا رہا تھا، اور دوسری سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ ماریا کی عمر ابھی بہت چھوٹی تھی۔ وہ صرف 15 سال کی تھی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس چھوٹی سی عمر میں اس لڑکی کو شادی کی ذمہ داریوں میں الجھا کر اس پر کسی بھی قسم کا ظلم کرے، مگر اب اس کا یہ صبر اور اس کی ہمت بھی جواب دیتے جا رہے تھے۔ وہ خاموشی سے ماریا کے قریب جا کر بیٹھ گیا اور اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرنے لگا۔ ماریا کے چہرے پر سکون کے تاثرات نمودار ہو گئے۔ تھوڑی ہی دیر بعد آنکھیں کھول کر دیکھا ماریا کو ہوش میں آتا دیکھ کر ارباز خوشی کے مارے جھوم اٹھا۔ پھر وہ ماریا سے شکایت کرتے ہوئے کہنے لگا، تمہیں مجھے بتانا چاہیے تھا نا کہ تمہاری طبیعت اس قدر خراب ہے۔ ارباز کی بات سن کر ماریا خوفزدہ ہو گئی اور تیزی سے اپنی جگہ پر اٹھ بیٹھی، لیکن درد کی وجہ سے وہ دوبارہ سے لیٹ گئی۔ ارباز نے اسے کہا، اٹھنے کی ضرورت نہیں ہے، لیٹی ہی رہو، اب مجھے دوبارہ سے ڈانٹیں گے، مجھے آپ کی ڈانٹ
करंट से बहुत डर लगता है। मारिया की आंखों में आंसू आ गए और फिर थोड़ी देर के बाद इसकी आंखों से आंसू टूट कर गिरने लगे। अरबाज ने जल्दी से इसके आंसू साफ किए और इसे कहने लगा, मैं तुम्हें नहीं डांटूंगा और ना ही मैं तुम्हें किसी भी किस्म की कोई तकलीफ पहुंचाऊंगा। ये कहकर इसने मारिया को अपने सीने से लगा लिया। मारिया को इसके वजूद से परफ्यूम की खुशबू आ रही थी जिसे मदहोश कर रहे थे और इसके साथ साथ इसकी तबीयत भी मजीद खराब होने लगी। वो तेजी से पीछे की तरफ हटी और गहरे गहरे सांस लेने लगी। इसने आंखें झुकाकर अरबाज को कहा, मुझसे दूर हो जाएं और अपने कमरे में चले जाएं। अरबाज पहले तो हैरान हुआ, फिर इसके चेहरे पर शरारती मुस्कुराहट आ गई। इसने कहा, क्या तुम वाकई क्या कह रही हो? मैं अपने कमरे में चला जाऊं? मारिया ने तेजी से हाँ में सर हिला दिया। अरबाज ने इससे दोबारा पूछा, क्या मैं अपने कमरे में जाकर अपने बिस्तर पर लेट सकता हूँ? इस बार भी मारिया ने हाँ में सर हिलाया। मेरे बिस्तर पर एक गुड़िया मौजूद है, क्या मैं इस गुड़िया को अपने कंधे पर सर रख कर सुला सकता हूँ? मारिया इस बार भी ज़ोर शोर से हाँ में सर हिलाने लगी। वो ये बात बिल्कुल नज़रअंदाज कर चुकी थी कि वो इस वक्त अरबाज के कमरे में मौजूद है। तक इसे अरबाज की आवाज़ सुनाई ना दी तो इसने गर्दन उठाकर देखा। वो हैरान रह गई कि अरबाज शूज़ उतार रहा है और फिर थोड़ी ही देर बाद वो बिस्तर पर चढ़कर बैठ गया। एक झटके से इसने मारिया को अपनी तरफ धकेला और फिर इसका सर अपने कंधे पर रखकर इसके सर को थपकने लगा। मारिया को इसके सांसों की तपश अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी। वो बहुत ज़्यादा घबरा रहे थे और बाज ने इसे तसल्ली दी और कहा कि तुम्हें घबराने की और मुझसे डरने की कोई ज़रूरत नहीं। फिक्र मत, मैं तुम्हें तुम्हारी इजाज़त के बगैर हाथ भी नहीं लगाऊंगा। तुम बस खामोशी से लेट जाओ, मुझे भी सोने दो। इस वक्त मुझे तुम्हारे पास बहुत सुकून मिल रहा है, मुझसे मेरा ये सुकून मत छीनो। ये कहकर अरबाज ने अपनी आंखें बंद कर ली। मारिया चंद लम्हों तक इसके चेहरे की तरफ ही देखती रही। इस इंसान से वो बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती थी। अगर वो ये कहती ये इंसान इसकी ज़िंदगी से अलग हो गया तो वो मर जाएगी। इसमें कुछ भी गलत ना होता। वो खुद नहीं जानती थी कि इसके दिल में अरबाज के लिए इतनी मोहब्बत क्यों पैदा हो गई है, जबकि हकीकत तो ये थी कि अरबाज ने इसे कुछ पैसों की इज्जत खरीदा था और पहले दिन मारिया को इसकी औकात याद दिला दी थी। अरबाज ने मारिया के साथ बहुत बुरा सलूक रखा था। मारिया हर वक्त ही रोती रहती थी और यहाँ से भागने की कोशिशों में लगी रहती थी, लेकिन अरबाज के होते हुए वो कुछ भी नहीं कर सकती थी। अरबाज ने इस पर जितने भी तशद्दुद किए थे वो इन तमाम तशद्दुदों को भुला भी नहीं सकती थी, मगर इन्हें याद रखने का कोई भी फ़ायदा नहीं था। इससे इसके दिल में नफ़रत को जन्म ले रही थी, लेकिन मोहब्बत थी जो बढ़ती ही चली जा रही थी। मारिया ने खुद को टटोला तो इसके दिल से यही आवाज़ निकली कि तुम कुछ भी कर लो, तुम इस इंसान से कभी नफ़रत नहीं कर सकती और ये इंसान तुम पर कितने मर्ज़ी जुल्म क्यों ना कर ले, ये इंसान हमेशा ही तुम्हारे दिल पर हुकूमत करता रहेगा। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। मैं इस इंसान से मोहब्बत नहीं कर सकती। इस इंसान ने मुझे बहुत तकलीफ़ें पहुँचाई हैं। मारिया मुँह ही मुँह में बड़बड़ाई। वो नहीं जानती थी कि इस वक्त अरबाज के बहुत करीब मौजूद है और अरबाज इसकी तमाम बातें सुन सकता है। मैंने तुम्हें जितनी भी तकलीफ़ें पहुँचाई हैं, मैं इन सब तकलीफ़ों पर बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हूँ। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि इन तमाम तकलीफ़ों का मैं दावा करूँगा और तुम्हें एक ऐसी ज़िंदगी दूँगा जिसकी तुम मुस्तहिक हो। मैं वादा करता हूँ कि तुम्हारी ज़िंदगी से तमाम दुख ख़त्म कर दूँगा और सिर्फ़ खुशियाँ तुम्हारे नाम कर दूँगा। मैं तुमसे वादा करता हूँ कि अब हमेशा तुम्हारी इज़्ज़त करूँगा, तुमसे कभी भी ऊँची आवाज़ में बात नहीं करूँगा। मैं तुमसे ये भी वादा करता हूँ कि तुम्हें तुम्हारा वो मुकाम दूँगा जिसकी तुम हकदार हो। वो एक जज़्बे के आलम में ये सारी बातें कह रहा था। इसके लहजे से सच्चाई साफ अयान थी। मारिया तो पहले हैरत से इसके चेहरे को देखती रही, फिर इसे अरबाज की मुस्कुराती हुई आवाज़ सुनाई दी। अगर तुम मुझसे इस तरह से घूरती रहोगी तो मेरी नींद उड़ जाएगी। अगर एक बार मेरी नींद उड़ गई तो फिर तुम अपने अंजाम के लिए तैयार हो जाना। अभी मैं बड़ी मुश्किल से खुद पर काबू करके लेटा हुआ हूँ। बेहतर यही है कि मुझे नींद की वादियों में चले जाने दो, वरना मैं दोबारा से होश की दुनिया में आ गया तो तुम्हारे लिए होश बरकरार रखना मुश्किल हो जाएगा। मारिया ने किसी मासूम बच्चे की तरह अपनी आंखें बंद कर ली और फिर अपना सर नरमी से इसके बाजू पर ही रख दिया। अरबाज ने हल्की सी आंखें खोल कर देखा तो वो छोटी सी लड़की इस वक्त इसमें समाई हुई थी। इसने इसे अपने गले से लगाया और खुद भी सो गया। सुबह जब मारिया की आंख खुली तो देखा वो अरबाज के नीचे थी। इसकी सांस बहुत बुरी तरह से बंद हो रही थी। वो अरबाज को अपने ऊपर से हटाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन इसका वजन बहुत ज़्यादा था। फिर वो चिल्लाने लगी, उठो, मेरे ऊपर से उठो वरना मेरी सांस बंद हो जाएगी। अम्मी जी, कोई मुझे इस इंसान से बचाओ। कि मारिया के चिल्लाने की आवाज़ सुनकर अरबाज परेशान हो गया। वो जल्दी से उठ बैठा। अभी भी वो इसके छोटे से वजूद के ऊपर ही मौजूद था। मारिया ने इसे ऊंची आवाज़ में कहा, मेरे ऊपर से हटो। अरबाज को जल्द ही अपनी गलती का एहसास हुआ और वो तेज़ी से साइड पर हो गया और आंखें मलते हुए मारिया के चेहरे की तरफ देखने लगा, जिसका चेहरा इस वक्त शर्म हया की वजह से सुर्ख हो चुका था। मारिया ने इंतहाई गुस्से से अरबाज की तरफ देखा और इससे कहा कि आप क्या सोचकर अपना
सारा वज़न मुझ पर डालकर बैठे हुए थे। बेगम, मैंने तुम्हें पहले ही बताया था कि नींद में मुझे किसी भी चीज़ का होश नहीं होता। इसकी मैंने तुमसे एडवांस में ही माज़रत कर ली थी। अब मैं दोबारा से तुमसे माज़रत नहीं कर सकता। ये कहकर इसने एक गहरी सांस ली और मारिया को कहने लगा, चलो अब तुम भी जल्दी से जाकर फ्रेश हो जाओ, वरना अगर मेरी नीयत ख़राब हो गई तो तुम्हारी हालत ख़राब हो जाएगी। मारिया तेज़ी से उठी वॉशरूम की तरफ भागी। इसकी स्पीड देखकर अरबाज हंसने लगा। अरबाज एक मजबूत असाब का मालिक इंसान था। इसका खुद पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल था। वो खुद पर यकीन रखता था कि वो कभी भी एक ऐसी हरकत नहीं करेगा जिस पर बाद में वो शर्मिंदा होना पड़े या जिसकी वजह से इसकी बीवी को किसी भी किस्म की तकलीफ़ पहुँचे। इसने दिल ही दिल में ये इरादा कर लिया था, जब तक इसकी बीवी 18 साल की नहीं हो जाती तब तक वो अपनी बीवी के करीब ही नहीं जाएगा। शाम का वक्त था। वो दोनों बैठे हुए थे जब अचानक ही नौकर अरबाज के पास आया और कहने लगा, साहब जी बड़ी बीबी आ गई हैं। नौकर की बात सुनकर अरबाज के माथे पर बल पड़ गए। बड़ी बीबी दरअसल अरबाज की पुप्पो थी, जिन्होंने अरबाज के वालिदैन के बाद इसकी परवरिश की थी। अरबाज बहुत अच्छी तरह से जानता था कि इनकी मोहब्बत के पीछे भी एक मकसद छुपा हुआ है, मगर वो कभी भी अपनी पुप्पो को इस मकसद में कामयाब नहीं होने दे सकता था। हेलो अरबाज, यार कैसे हो? बानो, जो कि अरबाज की ही कज़न थी, तेज़ी से अरबाज के पास आई, लेकिन सामने खड़ी मारिया को देखकर अपनी जगह पर रुक गई और हैरत से अरबाज के चेहरे की तरफ देखते हुए पूछने लगी, अरबाज, ये लड़की कौन है और ये तुम्हारे साथ इस वक्त क्या कर रही है? अरे ये तो इस घर की नौकरानी है। अरबाज की बात सुनकर मारिया को लगा कि कदमों के नीचे से ज़मीन निकल गई है। वो बेयकीनी से अरबाज के चेहरे की तरफ देखने लगी। अभी कल ही तो अरबाज ने इससे मोहब्बत का इजहार किया था और इसे ये तसल्ली दी थी कि वो दोबारा कभी भी मारिया को तकलीफ नहीं पहुंचाएगा और ना ही कभी मारिया से ऐसी बात करेगा जिससे इसका दिल दुखे। और अगर ये नौकरानी है तो ये तुम्हारे साथ क्यों बैठी हुई है? तुम इसे इसकी औकात में क्यों नहीं रखते? अरे यार, क्या हो गया है? ये मासूम 15 साल की एक बच्ची है। अब तुमने इसके साथ तो इस तरह की ज़िद नहीं करनी चाहिए ना। अरबाज को देखकर बिल्कुल भी नहीं लग रहा था इसे अपने अल्फाज पर ज़रा भी पछतावा हो रहा हो। अरबाज ने नौकरानी को आवाज़ दी और इसे कहा कि मारिया को क्वार्टर में लेकर चली जाओ और तुम इसकी पढ़ाई की बिल्कुल भी फ़िक्र मत करो। मैं इसका दाखिला किसी अच्छे स्कूल करवा दूंगा और 2 दिन के अंदर अंदर ही इसे शहर भेज दूंगा। नौकरानी ने अरबाज की बात सुनकर तेज़ी से हाँ में सर हिलाया और मारिया का बाजू पकड़ लिया। मारिया ने इसे अपना बाजू छुड़वाने की कोशिश की तो नौकरानी ने इसके कानों में सरगोशी की, बीबी जी, फ़िलहाल ये सब कुछ करना बहुत ज़रूरी है। आप कुछ भी कहकर साहब का खेल बर्बाद ना कीजिएगा, वरना सब कुछ तबाह हो जाएगा। हाँ, मेरे साथ चलें, मैं आपको सारी हकीकत बताती हूँ। नौकरानी से तसल्ली देकर अपने साथ अपने क्वार्टर में ले गई। मारिया की आंखों से आंसू बह रहे थे। वो क्वार्टर में जाकर ज़मीन पर बैठ गई और फूट फूट कर रोने लगी। इसे इस तरह से रोता देखकर नौकरानी को दिल को कुछ हुआ। इसने मारिया के कंधे पर हाथ रखा। मारिया ने इसका हाथ झटक दिया और इंतहाई नफरत से इसके चेहरे की तरफ देखते हुए कहा, तुम तो मुझे कहती थी कि साहब मुझे पसंद करने लगे हैं। तूने ही मुझे कहा था कि साहब को मुझसे मोहब्बत हो गई है। अगर ऐसा होता तो साहब कभी भी मेरे साथ इस तरह का सलूक ना करते। तुम भी झूठी हो और तुम्हारे साहब भी झूठे हैं। मैं दोबारा तुम लोगों पर कभी भी यकीन नहीं करूंगी। तुम लोगों ने दोबारा से मेरा दिल तोड़ दिया है। मैं तुम दोनों को बदवा दूंगी कि तुम लोगों को कभी भी सच्ची मोहब्बत ना मिले। मारिया की बात सुनकर नौकरानी इसके कदमों में बैठ गई। इसे अपने कदमों में बैठा देखकर मारिया तेजी से पीछे हटी और कहने लगी, ये तुम क्या कर रही हो? तुम पागल तो नहीं हो गई? नौकरानी ने इसके सामने हाथ जोड़े और इससे कहा कि खुदा के लिए मुझे इस तरह बदवा मत दो। मैं बड़ी मुश्किल से अपने महबूब को हासिल करने में कामयाब हुई हूँ। मैं इसे दोबारा से खोना नहीं चाहती। मैं जानती हूँ कि मोहब्बत को खो देने की तकलीफ़ कितनी ज़्यादा होती है। मैंने और साहब ने आपसे किसी भी किस्म का झूठ नहीं बोला और ना ही हम दोनों ने आपको धोखा दिया है। मैं फ़िलहाल आपको इस बारे में कुछ भी नहीं बता सकती। बहुत ही जल्द साहब आपको सारी हकीकत के बारे में बता देंगे। मैं आपसे फ़िलहाल सिर्फ यही इल्तिजा करूँगी कि मेरे लिए किसी भी किस्म की दुआ ना करना। मुझे बदवाओं से बहुत डर लगता है और मैं ये भी जानती हूँ बदवाए हुए लोग कभी भी कामयाब नहीं होते और ना ही कभी खुश रह सकते हैं। नौकरानी ये कहकर वहाँ से उठकर चली गई, लेकिन जाते वक्त इसने क्वार्टर को ताला लगाना नहीं भूला। मारिया वही ज़मीन पर ही लेट गई और फूट फूट कर रोने लगी। अरबाज खान, तुम मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकते हो? तुम इतने जालिम कैसे हो सकते हो? कल ही तो तुमने मुझे अपनी मोहब्बत एहसास से आशना करवाया और आज जब मैं तुम पर यकीन करने के लिए तैयार हो गई तो तुमने मेरा हाथ छोड़ दिया। इतनी जल्दी तुम कैसे किसी को दिल तोड़ सकते हो? कम अज़ कम तुम मुझे थोड़े अरसे के लिए अपने करीब तो रखते। मारिया इसके सामने जानबूझकर मासूम बनती थी, लेकिन वो हद से ज़्यादा समझदार थी। वो छोटी सी उम्र में ही बड़ी हो गई थी। चूँकि इसकी माँ का इसके बचपन में ही इंतकाल हो गया था, इसलिए माँ के इंतकाल के बाद सब कुछ इसने खुद ही देखा था।
باپ تو اس میں ذرا بھی دلچسپی نہیں لیتا تھا۔ اسی وجہ سے اپنے سارے مسائل ماریا خود ہی حل کرتی تھی۔ وہ جان بوجھ کر ارباز خان کے سامنے معصوم بنی ہوئی تھی تاکہ ارباز خان اس کے ساتھ کچھ بھی غلط نہ کر سکے۔ وہ روتے روتے وہیں پر سو گئی۔ ارباز خان کی آواز پر اس کی یہاں سے آنکھ کھلی۔ وہ جلدی سے اٹھ بیٹھی۔ اس نے دیکھا کہ ارباز خان اس کے قریب ہی بیٹھا ہوا تھا اور بہت محبت سے اس کے چہرے کو دیکھ رہا تھا۔ ارباز خان نے اس کے بالوں کی لٹ کو پیچھے کرنا چاہا تو اس نے غصے سے ارباز کا بازو چٹک دیا اور انتہائی نفرت سے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہنے لگی، خبردار، جو تم نے مجھے ہاتھ بھی لگانے کی کوشش کی، میں تم جیسے دھوکے باز انسان سے بات کرنا تو دور کی بات ہے، اس کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی۔ ارباز خان کو اس طرح کے لہجے کی بالکل بھی عادت نہیں تھی۔ وہ اس طرح کا لہجہ تو اپنی پھپھو کا بھی برداشت نہیں کرتا تھا جس لہجے میں اس کی بیوی اس سے بات کر رہی تھی۔ سب سے پہلے مجھ سے تم اپنے لہجے کی معافی مانگو۔ ارباز نے اس انداز میں ہی اسے کہا۔ نہیں مانگوں گی معافی، کیوں مانگوں میں تم سے معافی؟ تم اسی ہی لہجے کے حقدار ہو۔ تم نے مجھے دھوکہ دیا ہے، تم نے میرے جذبات کے ساتھ کھیلا ہے۔ تم نے پہلے سے ہی ایک لڑکی رکھی ہوئی تھی مگر اس کے باوجود بھی تم میری طرف آئے اور مجھے اپنی محبت کے جال میں پھنسایا۔ اپنی رکھیل سمجھ رہے ہو؟ یا پھر اس سے پہلے کہ ماریا کچھ کہتی ارباز کا ہاتھ اٹھا اور ماریا کے چہرے پر نشان چھوڑ گیا۔ ماریا نے بھی یقینی سے اس کی طرف دیکھا۔ ارباز نے ماریا کو بازو سے پکڑا اور زور سے جھٹکا دیتے ہوئے کہا، خبردار، جو تم نے کبھی بھی اپنے لیے اس طرح کا لفظ استعمال کیا، تم سوچ بھی نہیں سکتی یہ کتنا گھٹیا لفظ ہے۔ ماریا کو ابھی بھی یقین نہیں آ رہا تھا کہ ارباز نے اس پر ہاتھ اٹھایا ہے۔ وہ بے یقینی سے اس کے چہرے کو دیکھتی چلی جا رہی تھی۔ ارباز خان کو جلد ہی اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ وہ دوبارہ سے نرم ہوا۔ دیکھو ماریا، میری جان، میری پوری بات سنو۔ اس سے پہلے کہ وہ ماریا کو دوبارہ سے ہاتھ لگاتا، ماریا تیزی سے پیچھے کی طرف ہٹی اور چیختے ہوئے کہنے لگی، میں نے تمہاری کوئی بھی بات نہیں سنی۔ ابھی اور اسی وقت یہاں سے نکل جاؤ ورنہ میں اپنی جان لے لوں گی۔ یہ کہہ کر وہ تیزی سے کچن کی طرف بھاگی لیکن ارباز نے پہلے ہی اس کی بازو پکڑ لی اور اسے کہنے لگا کہ تم جذبات سے کام لے رہی ہو تو میری بات ٹھنڈے دماغ سے سنو تو تمہیں حقیقت کے بارے میں پتہ چلے گا، ورنہ اس طرح سے تم خود بھی تکلیف میں رہو گی اور مجھے بھی تکلیف ہوتی رہے گی۔ مجھے تمہاری کوئی بھی بات نہیں سننی اور نہ ہی اب میں تم پر کبھی یقین کروں گی۔ تم نے اس پرائی عورت کے سامنے مجھے اپنی نوکرانی کہا اور میرے لیے اس ذلت سے بڑھ کر دوسری ذلت نہیں ہو سکتی۔ میں تم سے شدید نفرت کرتی ہوں ارباز خان، میں تم سے شدید نفرت کرتی ہوں اور اب میرے دل میں تمہارے لیے کبھی بھی محبت نہیں پیدا ہو سکتی۔ بہتر یہی ہے کہ تم یہاں سے چلے جاؤ۔ ارباز خان کافی دیر سے اس کے اس رویے کو برداشت کر رہا تھا۔ اب اس کی ہمت جواب دے چکی تھی۔ ارباز نے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور اسے کہا کہ میں یہاں سے کیوں جاؤں؟ یہ میری حویلی ہے اور جہاں تک تمہاری بات ہے تو تم بھی میری ہی ہو۔ میں نے تمہارے باپ کو پیسے دے کر خریدا ہے، جب تک تم وہ پیسے ادا نہیں کرو گے تب تک میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا۔ ارباز نے بڑی مشکل سے یہ الفاظ ادا کیے تھے۔ دوسری طرف ماریا کے دل میں بدگمانی مزید بڑھ گئی۔ اس کے چہرے پر زخمی سی مسکراہٹ آ گئی۔ وہ ارباز کو کہنے لگی، ہائے میں کتنی نادان تھی، میں سمجھ رہی تھی کہ تمہیں مجھ سے محبت ہے لیکن میں نہیں جانتی تھی تم تو وہ رقم کیش کر رہے ہو جو تم نے میرے باپ کو دے رکھی ہے۔ ٹھیک ہے، میں تمہارے سامنے موجود ہوں، کر لو اپنی خواہش پوری، لیکن ایک بات ہمیشہ سے یاد رکھنا، مجھے تکلیف دے کر تم خود بھی کبھی خوش نہیں رہ پاؤ گے۔ تم ہمیشہ ہی سچی محبت کو ترستے رہو گے اور جہاں تک میرا سوال ہے تو میں بہت ہی جلد تمہیں چھوڑ کر چلی جاؤں گی۔ ارباز خان نے اسے بازو سے پکڑا اور اسے اپنی طرف کھینچتے ہوئے کہا، اب تو یہ بات اپنے منہ سے ادا کر دی ہے لیکن اگر دوبارہ کبھی تم نے یہ بات اپنے منہ سے ادا کی تو مجھ سے برا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ تم سے برا ویسے بھی کوئی نہیں ہے جس نے ایک عورت کو اپنی ہوس پوری کرنے کے لیے اپنے ساتھ رکھا ہوا ہے۔ ارباز خان اتنا ہنسا کہ اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اس نے ماریا کے چہرے کی طرف دیکھا اور اسے کہنے لگا، ماریا بی بی، ابھی آپ ہوس کے مطلب سے واقف نہیں ہیں لیکن ابھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ہوس کس چڑیا کا نام ہے۔ اس نے ماریا کا بازو پکڑ کر اسے کمرے کی طرف دھکیلنے لگا۔ ماریا کو شدت سے کچھ غلط ہونے کا احساس ہوا۔ وہ خود اس کی گرفت سے آزاد کروانے کی کوشش کر رہی تھی لیکن وہ اس کے بازو کو نہیں چھوڑ رہا تھا۔ ارباز نے اسے کہا کہ اب ڈر کیوں رہی ہو؟ جب شیر کی کچاڑ میں ہاتھ ڈالا ہے تو شیر سے سامنا کرنے کی بھی ہمت اپنے اندر پیدا کر لو۔ ارباز اسے سبق سکھانا چاہتا تھا لیکن وہ اس کے قریب نہیں جا سکا کیونکہ وہ ماریا سے محبت کرتا اور وہ ماریا کو تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ سب سے اہم بات تو یہ تھی کہ اس نے خود سے وعدہ کیا تھا کہ ماریا کو اس کی اجازت کے بغیر ہاتھ نہیں لگائے گا۔ ابھی اگر وہ ماریا کے ساتھ زبردستی کر لیتا تو کبھی بھی خود سے نظریں ملانے کے قابل نہیں رہتا۔ وہ اچھی طرح سے جانتا تھا کہ ماریا کا کوئی بھی قصور نہیں ہے۔ ماریا کی جگہ اگر کوئی اور لڑکی ہوتی تو وہ بھی اس طرح کا ہی برتاؤ کرتی، مگر اس نے جو کچھ بھی کیا تھا اپنی کزن کو یقین دلانے کے لیے کیا تھا کہ اس کی زندگی میں اپنی کزن کے علاوہ دوسری کوئی لڑکی نہیں۔ فی الحال ارباز کی جائیداد کے کچھ کاغذات اپنی پھپھو کے پاس ہی پڑے ہوئے تھے۔ ویسے تو اسے ان زمینوں کی ضرورت نہیں تھی لیکن اپنے ایک نوکر سے اسے پتہ چلا کہ وہ زمینیں کسی زمانے میں اس کے باپ کی پسندیدہ تھیں، اس لیے ہی وہ زمینیں اپنی پھپھو سے نکلوانا چاہتا تھا۔ مگر اس کی پھپھو کچھ اور ہی سوچ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ وہ اپنی بیٹی کی شادی ارباز خان سے کر دے
لیکن ارباز ان کی بیٹی کے کرتوتوں سے بہت اچھی طرح سے واقف تھا۔ شہر کا کوئی بھی ایسا لڑکا نہیں تھا جو اس کی کزن کو نہیں جانتا تھا۔ اس کی کزن حد سے زیادہ فلرٹی تھی اور ہر لڑکے کے ساتھ گھومنا، باتیں کرنا، عیاشی کرنا، یہی ساری اس کی سرگرمیاں تھیں۔ ارباز کسی بھی ایسی لڑکی کو اپنی حویلی کی مالک نہیں بنا سکتا تھا۔ وہ یہ بات بھی جانتا تھا کہ اگر اس نے ابھی پھوپھو کو انکار کیا تو اس کی پھوپھو ضرور کوئی نہ کوئی چال چلیں گی۔ وہ فی الحال اپنی پھوپھو کو بے وقوف بنا رہا تھا۔ جتنا عرصہ پھوپھو اس کے پاس موجود رہی، اتنا عرصہ اس نے ماریا کو حویلی کے اندر داخل نہیں ہونے دیا۔ جس دن وہ وہاں سے چلی گئی، اس دن اس نے نوکرانی کو بھیجا کہ وہ ماریا کو دوبارہ سے حویلی میں لے آئے۔ جب نوکرانی ماریا کو لینے کے لیے آئی تو ماریا نے صاف انکار کر دیا۔ آج وہ بالکل ویسا ہی محسوس کر رہی تھی جب وہ پہلی بار اس حویلی میں آئی تھی۔ وہ دن اسے اچھی طرح سے یاد تھا جس دن وہ ندی کنارے بیٹھی ہوئی تھی کہ اچانک ہی ارباز وہاں پر چلا آیا۔ ارباز نے اسے ایک نظر دیکھا تو دیکھتا ہی رہ گیا۔ وہ بھی اتنے خوبصورت انسان کو اپنے گاؤں میں دیکھ کر حیران ہو گئی۔ ماریا کبھی بھی اپنے گھر سے باہر نہیں نکلی تھی۔ زندگی میں پہلی بار ہی اسے ندی کی طرف آئی تھی۔ اس کی بکری کا بچہ گم ہو گیا تھا اور اسی کو ہی تلاش کر رہی تھی۔ بکری کا بچہ تو نہیں ملا لیکن اسے یہ ندی مل گئی۔ ارباز کو اپنے دل کے بہت قریب لگی۔ جب اس نے اس کے باپ سے بات کی تو اسے معلوم ہوا کہ اس کا باپ تو بہت لالچی ہے۔ ارباز کو اس نے کہا کہ تم مجھے ایک موٹی رقم دے دو اور میری بیٹی کو ہمیشہ کے لیے اپنے پاس رکھ لو۔ ارباز اگر چاہتا تو وہ ماریا سے نکاح کرتا اور اسے ویسے ہی اپنے پاس رکھ لیتا، لیکن ماریا کے چہرے پر پہلے معصومیت اور ماریا کی آنکھوں میں موجود رنگینیوں کو دیکھ کر اسے یہ زیادتی لگی کہ وہ ماریا کو بغیر نکاح کے اپنے ساتھ رکھے۔ اس نے ماریا سے نکاح کر لیا، لیکن اس نے ماریا کو یہ بات صاف الفاظ میں بتا دی تھی کہ وہ اس سے کسی بھی اچھے کی امید نہ رکھے کیونکہ وہ صرف اور صرف اس حویلی کی نوکرانی ہے اور اس کی حیثیت نوکرانی سے زیادہ کی نہیں ہے۔ اس نے پہلے دن ماریا کے پاس جانا چاہا لیکن رک گیا کیونکہ ماریا ابھی صرف اور صرف 15 سال کی تھی۔ اس نے پہلے ہی دن فیصلہ کیا تھا کہ جب وہ 18 سال کی ہوگی تب وہ ماریا کے قریب جائے گا۔ ماریا کی موجودگی سے اسے بہت سکون ملتا تھا۔ اس نے کچھ رولز بنائے ہوئے تھے جن پر عمل کرنا ماریا کی ذمہ داری تھی، لیکن جب ماریا ان پر عمل نہیں کرتی تھی تو پھر ارباز اسے سزائیں سناتا تھا، لیکن وہ سزائیں بھی بہت معصوم اور چھوٹی چھوٹی ہوتی تھی۔ ماریا کا خوفزدہ چہرہ دیکھ کر وہ بڑی مشکل سے اپنی مسکراہٹ کو روکتا تھا۔ وہ حیران ہوتا تھا کہ ماریا کیسے ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کی وجہ سے خوفزدہ ہو جاتی ہے۔ جیسے جیسے وقت گزرتا گیا ویسے ویسے اس کے دل میں ماریا کی محبت پروان چڑھتی گئی۔ اب وہ لڑکی اسے بہت ہی پیاری لگتی تھی۔ جب وہ گھر واپس آتا تو اس لڑکی کے چلانے کی آواز اسے سنائی دیتی تھی۔ وہ ہمیشہ ہی کسی نہ کسی نوکرانی سے بحث میں مصروف ہوتی تھی۔ آہستہ آہستہ اس نے ماریا سے تمام کام بھی چھڑوا دیے اور پھر اسے گھر میں چھوٹی بیوی کی حیثیت بھی ملنے لگی۔ راشدہ جو کہ ارباز کی سب سے خاص نوکرانی تھی، ارباز اسے ہدایت دی تھی کہ ماریا کو کسی بھی قسم کی تکلیف نہ ہونے دے اور نہ ہی اسے کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہونا چاہیے۔ راشدہ کو تو پہلے ہی پتا تھا کہ ایک دن اس کے صاحب کو اپنی اس معصوم سی بیوی سے دھواں محبت ضرور ہو جائے گی۔ وہ بے صبری سے اس دن کا انتظار کر رہی تھی۔ ارباز نے کافی دیر تک انتظار کیا لیکن ماریا اس کی حویلی میں واپس نہ آئی۔ ارباز خود ہی اٹھا اور کوارٹر میں چلا گیا۔ سامنے وہ پرانی ہیروئنوں کی طرح زمین پر لیٹی ہوئی تھی۔ اسے دیکھ کر ارباز تیزی سے اس کے پاس گیا اور اسے کہنے لگا، چلو جلدی سے اٹھو اور حویلی میں چلو۔ نہیں، میں کہیں بھی نہیں جاؤں گی۔ آج سے میرا گھر یہیں پر ہے اور میں یہیں پر رہوں۔ اس کی بات سن کر ارباز کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی۔ جیسے اس نے بڑی مشکل سے کنٹرول کیا۔ میں معافی مانگتا ہوں، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ میں دوبارہ کبھی بھی اس طرح کی حرکت نہیں کروں گا۔ لیکن میرے پاس اس کے لیے بھی کچھ وجوہات ہیں۔ اگر تم میری ان وجوہات کو سن لو تو تمہاری یہ ناراضگی دور ہو جائے گی۔ کچھ بھی سننے کے لیے تیار نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود بھی ارباز نے اسے پھوپھو کی اور اپنے باپ کی زمینوں کی کہانی سنا دی۔ وہ سن کر اس کا دل تھوڑا سا نرم پڑا، لیکن ابھی بھی وہ ویسے ہی لیٹی ہوئی تھی۔ پھر وہ تھوڑی دیر بعد اٹھ بیٹھی اور ارباز کو کہنے لگی، میری ایک شرط ہے۔ اس وقت تک تمہارے ساتھ میں نہیں جاؤں گی جب تک تم پورے گاؤں میں یہ اعلان نہ کر دو کہ تم نے مجھے اپنی بیوی بنا لیا ہے۔ ارے یہ تو تم نے مجھے ایک چھوٹا سا کام کہہ دیا، تم اس کی فکر مت کرو، کل ہی ہمارا ولیمہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ پھر جب ولیمے کے بعد مجھے لینے کے لیے آؤ گے تو میں تمہارے ساتھ چلی جاؤں گی۔ ابھی یہاں سے چلو۔ یہ کہہ کر اس نے ارباز کو وہاں سے نکال دیا۔ رات کو ماریا کو باہر سے مختلف لوگوں کی آوازیں سنائی دے رہی تھی۔ جب اس نے کھڑکی سے جھانکا تو دیکھا کہ کھانے بنانے کی تیاریاں کی جا رہی تھیں۔ اگلے ہی دن نوکرانی ایک بہت ہی خوبصورت جوڑا لے کر اس کے پاس آئی اور اسے پہننے کے لیے دیا۔ ارباز نے اپنا کہا پورا کیا اور ان دونوں کا ولیمہ بہت ہی دھوم دھام سے ہوا۔ گاؤں بھر کے لوگ حیران ہو رہے تھے کہ ارباز کی پھوپھو کو پتہ چلا تو اس نے بہت زیادہ غصہ کیا، لیکن ارباز نے کسی بھی بات کو خاطر میں نہیں لیا۔ رات کو جب وہ اپنے کمرے میں گیا تو ماریا خوبصورتی سے وہاں پر سجی بیٹھی تھی۔ میں سوچ رہا تھا کہ تمہیں 18 سال کے ہونے کی مہلت دے دوں، لیکن تم مجھے اچھی خاصی سمجھدار لگ رہی ہو جو اب شادی کی ذمہ داری کو اٹھا سکتی ہو۔ اس کی بات سن کر ماریا مسکرا دی اور پھر دونوں کے اس ملن پر چاروں طرف محبت کی رنگینیاں پھیل گئیں۔
تو آج کی کہانی آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔